बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अपने YouTube चैनल में मैं हूं नौशीन तारिक और आपको खुशामदीद कहूंगी। आई होप कि आप सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आज PDM की सरबराह यानी मौलाना फजलुर रहमान जो कि JUI के भी सरबराह हैं, उन्होंने हैदराबाद में मीडिया से गुफ्तगू की और मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने वो बात कह दी जो PDM के ताबूत में आखिरी कील साबित हुई। उनका ये जो बयान है इसको हम डिस्कस करेंगे आज के व्लॉग में, लेकिन मैं आपको ये भी बताऊंगी कि क्या PDM कभी तहरीक थी, और अगर तहरीक थी तो तहरीक से इसके ताबूत बनने तक किस किस ने क्या क्या गलती की। और इसके अलावा जनाब ये भी कहा जा रहा है कि चूंकि PDM की जो तहरीक है वो रोल बैक होने जा रही है, तो इसके बदले में जरदारी साहब को रिलीफ और मियां नवाज शरीफ साहब को खामोश NRO दिया जा रहा है या उसके दिए जाने के इम्कानात मौजूद हैं। तो इस सब को मैं अपने व्लॉग में आपके साथ डिस्कस करूंगी आज। अगर आपने अब तक मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि डेली बेसिस पर मैं आपके साथ करंट अफेयर से मुतालिक अपने व्लॉग्स शेयर करती रहूं। व्यूअर्स, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताऊंगी कि PDM के बारे में कहा जा रहा है वो लोग जो हुकूमत को गिराने गए थे खुद गिर गए हैं। जी हाँ, इस वक्त पूरी PDM की जो तहरीक है वो रोल बैक हो चुकी है, गिर चुकी है, और आप कह सकते हैं कि बहुत ही भोंडे तरीके से जो है वो इसका शराजा बिखर चुका है। ये भी कहा जा रहा है कि इस तहरीक को जानबूझकर जो है वो डम किया गया और इसके बदले जो मेन पार्टीज लीडर्स हैं, जो मेन पाकिस्तान के साबिक हुक्मरान हैं रह चुके हैं, उनको जो है वो किसी किस्म का रिलीफ भी फराहम किया जा रहा है पसे पर्दा। ये भी एक बात है और इस पे कितनी हकीकत है इसको हम आगे चल के डिस्कस करेंगे। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगी कि कैसे इस तहरीक का एक पूरा सिनेरियो रहा, और आज मौलाना यानी इस तहरीक के जो शुरू करने वाले शख्स थे मौलाना फजलुर रहमान साहब, वो खुद ही इस के ताबूत में आखिरी कील ठोंक रहे हैं अपनी स्टेटमेंट से। मौलाना साहब वो पहले शख्स थे जिन्होंने जो है 2018 के इलेक्शन के बाद इस इलेक्शन को धांधली ज़दा कहते हुए जो है वो इमरान खान साहब के अगेंस्ट तहरीक चलाने की ठानी, और उन्होंने इस हवाले से जो है वो एहतजाज भी किए, लॉन्ग मार्च भी किए और ये वो। फिर उसके बाद बाकी जमातें जिन जिन के खिलाफ केसेस खुलते चले गए, जिन जिन के खिलाफ जो है हुकूमत का गहरा जो घेरा था वो तंग होता चला गया, वो भी इनको ज्वाइन करते रहे। और बिलाखिर हमने ये देखा कि सितंबर में PDM का इत्तेहाद कायम हुआ। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के नाम से तमाम अपोजिशन की 11 जमातें मिलकर बैठी, एक चार्टर डिजाइन हुआ, एक लाया अमल तय किया गया कि हुकूमत को कैसे गिराया जाएगा, कैसे इसको टफ टाइम दिया जाएगा। और सबके मुतफक्का फैसले के बाद जो है वो इसका सरबराह जो है मौलाना फजलुर रहमान साहब को ही नामजद किया गया, और अब यही जो है वो उसके रोल बैक होने की जो बात है उसको उस पर तस्दीक लगा रहे हैं। यहाँ मैं आपको बताऊं कि PDM जब तश्कील हुई थी तभी बहुत स्टार्ट में ही कह तो सब ये रहे थे कि ये इत्तेहाद है जिसमें कोई दरार नहीं पड़ेगी और ऐसा नहीं होगा और वैसा नहीं होगा। ये इख्तलाफात का शिकार बहुत शुरू से ही हो गई थी, और इसके इख्तलाफात में जो पहले चीज़ थी वो थी तमाम बड़ी पार्टियों का अदम एतमाद एक दूसरे पर। नून लीग वाले पीपल्स पार्टी पर एतमाद करने को तैयार नहीं थे, पीपल्स पार्टी वाले नून लीग पर एतमाद करने को तैयार नहीं थे, और मौलाना साहब जो कि नून लीग के करीब थे लेकिन पीपल्स पार्टी पर किसी सूरत एतमाद करने को तैयार नहीं थे। इसके ये एक बड़ी वजह तो बहुत शुरू में हमें नजर आ गई। उसके बाद मौलाना साहब जो 2020 में ही लॉन्ग मार्च कर लेना चाहते थे, उससे पहले ही हमने देखा कि पीपल्स पार्टी ने भी राह फरार इख्तियार कर ली और नून लीग ने भी राह जो फरार है वो इख्तियार कर ली। बात इस्तीफ़ों की जा रही थी, तमाम नुमाइंदा ऐवानों से मुस्ताफ़ी होने की जा रही थी। फिर जो है वो तमाम तर इलेक्शंस में पार्टिसिपेट करने का फैसला कर लिया गया दोनों पार्टीज़ की जानिब से। सेनेट इलेक्शन, ज़िमनी इंतखाबात, बल्दियाती इंतखाबात, वो सब अब ये लड़ने जा रही हैं। एक और चीज़ जो इस PDM तहरीक को नाकाम बनाने की वजह बनी वो ये थी कि तमाम अपोजिशन मिलकर भी सादिक संजरानी के खिलाफ यानी चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी के खिलाफ जो तहरीकी अदम एतमाद लाए थे वो जो कि बहुत इजीली ला कर कामयाब कर सकते थे, उसको वो कामयाब करने में नाकाम हो गए। और इस नाकामी ने इस तहरीक की आप कह सकते हैं कि नाकामी में बुनियादी रोल प्ले किया, एक बुनियादी पार्ट प्ले किया कि यहाँ से शुरू हो गई इनकी अपोजिशन की नाकामी की दास्तान। इस हवाले से कहा जा रहा है कि इस तहरीक में बिल्कुल अब जान नहीं रही है और
اس میں جان نہ رہنے کے پیچھے ایک پلان بھی ہے، اور یہ اس پلان کی کا جو ماخذ ہے وہ یہ کہا جا رہا ہے کہ بڑے لیڈرز کے ساتھ کچھ نہ کچھ پس پردہ بات چیت ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے جو ہے یہ تحریک رول بیک ہونے جا رہی ہے۔ اس تحریک کی کبھی کی جو حکمت عملی ہم نے دیکھی وہ بہت ہی ناقص تھی، انتہائی ناقص حکمت عملی تھی۔ یعنی آپ اگر عمران خان کو سلیکٹڈ کہہ رہے ہیں تو آپ کو یہ دیکھنا تو بہت ضروری تھا کہ آخر سلیکٹر جو ان کو لے کر آیا ہے وہ ان کو ہٹانے کے موڈ میں ہے بھی یا نہیں۔ اتنے تجربہ کار آپ سیاستدان ہیں تو آپ کیسے جو ہے وہ صرف سلیکٹر اور سلیکٹڈ کا نعرہ لگا سکتے ہیں، اور آپ جو ہے وہ انوائرمنٹ کا اور اسٹیبلشمنٹ کا موڈ، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ حکومت کی ان کے ساتھ جو ایک پیج پر ہونا ہے اس کو نہیں بھانپ سکتے۔ یا اس کے علاوہ میاں صاحب نے تو وہ امپائر کے خلاف اترے اور امپائر کے خلاف ہی بولنا شروع ہو گئے، تو حکومت تو ان کا ٹارگٹ تھی نہیں۔ یہ ایک حکمت عملی ان کی انتہائی ناقص تھی۔ زرداری صاحب کی اگر بات کی جائے تو زرداری صاحب نے بہت پہلے ہی پیپلز پارٹی کو جو ہے وہ مزاحمت کے بجائے مفاہمت کے راستے پر ڈالا ہوا ہے، چونکہ ان کو پتا ہے کہ وہ کوئی انقلابی لیڈر نہیں ہیں، ان میں اندر کوئی لیڈر والی بات نہیں ہے، وہ بھٹو نہیں ہو سکتے، وہ صرف بھٹو خاندان کے نام پر سیاست کو انجوائے کر رہے ہیں۔ تو انہوں نے بہت پہلے ہی جو ہے وہ اپنی سیاست کو جو بھٹو اور بھٹو کی بیٹی کرتی رہی اس کا انہوں نے جو ڈائریکشن ہے وہ بہت پہلے چینج کر دی تھی، مزاحمت کے بجائے مفاہمت پر آ گئے ہیں وہ۔ اگر بات کی جائے کہ مسلم لیگ نون کی، کہ مسلم لیگ نون نے اس حکومت کو کیسے نقصان پہنچایا، زرداری صاحب نے تو پہنچایا۔ زرداری صاحب تو کسی کے ساتھ ٹکر لینے میں، کسی کے ساتھ آپ کہہ سکتے ہیں کہ مزاحمت کرنے کو تیار ہی نہیں نا، وہ تو صرف حکومت کے خلاف بولتے ہیں لیکن عملاً کچھ بھی وہ نہیں کرنا چاہتے جس سے ان کو لگے کہ ان کا کسی ادارے کے ساتھ ٹکراؤ ہو جائے گا۔ لیکن مسلم لیگ نون کی بڑی غلطی کیا تھی؟ مسلم لیگ نون کے جو قائد کا بیرون ملک جانا اور پھر وہیں کا ہو کر رہ جانا، یہ ان کی سب سے بڑی غلطی تھی، جس نے اب ان کو بڑا ہی آگے چل کے ٹف ٹائم دینا ہے، اور اس کے وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ بڑے سیٹ بیک، بڑے برے نتائج بھی سامنے آئیں گے، اور وہ ان کو بلدیاتی انتخاب میں ایک بڑا ٹف امتحان ہوگا ان کے لیے، کیونکہ میاں صاحب نے ماضی میں بھی جب وہ سعودی عرب گئے تھے، کیونکہ ان کو باہر جانا اور یہ وہ کوئی پرانی بات نہیں ہے، جب وہ ماضی میں بھی وہاں گئے تھے تو بھی ان کی پارٹی کے سینئر لوگ ٹوٹ گئی تھی، ان کی پارٹی، ان کے لوگوں نے ان کو چھوڑ دیا تھا اور مشرف کو جوائن کر لیا تھا، اور مشرف کا اقدار مضبوط کرنے میں وہ لوگ ہیلپنگ ہینڈ بن گئے تھے۔ اور اب تو خود جو ہیں نواز شریف صاحب اپنی ہی قیادت کے اگینسٹ کھڑے ہوئے ہیں، اپنے بیانیے ووٹ کو عزت دو کو لے کر، اور ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ جو میاں صاحب ہیں وہ کوئی انقلابی لیڈر نہیں ہے کہ جب وہ باہر سے آئیں گے تو دنیا ان کے ساتھ ہو جائے گی یا کوئی تحریک چل پڑے گی، کیونکہ تبدیلی کے لیے یا انقلاب لانے کے لیے قربانیاں دینی پڑتی ہیں، اور یہ خاندان صرف مفاد پرست ٹولہ ہے جو قربانیاں دینے کا نہیں بلکہ اس ملک سے لینے کے پالیسی پر گامزن ہے۔ جہاں تک بات پھر رہی استعفوں کی، تو اب استعفے آتے ہوئے نظر نہیں آتے، اب تو الیکشن لڑنے کا ماحول بن چکا ہے، اور چونکہ اب امپائر بھی وہ امپائر نہیں رہے، یعنی اسٹیبلشمنٹ نے بھی سیاست کو بالکل الگ سبجیکٹ کر دیا ہے، اب پہلے کی طرح نہ ہڑتالیں ہوتی ہیں، نہ پہیہ جام ہوتا ہے، نہ ایک اشارے پر شہر بند کر دیے جاتے ہیں، تو ایسا کچھ نظر نہیں آ رہا۔ لانگ مارچ کے معاملے کو 26 مارچ پر ڈال کر صرف معاملات کو ٹالنے کی کوشش کی گئی ہے۔ اب میں اگر بات کروں کہ یہ تحریک نہیں ہے تو یہ تحریک اس لیے نہیں ہے کہ کوئی بھی تحریک عوام کے بغیر مکمل نہیں ہوتی، تو اگر عوام کی بات کی جائے تو عوام اس وقت صرف کووڈ کی وجہ سے، کووڈ کے کانسیکوینسز کی وجہ سے، پھر مہنگائی کی وجہ سے ان کا غم و غصہ ان کو ایک آتش فشاں بنا چکا ہے، اور اس آتش فشاں کو جو پھاڑنے کا بٹن ہے وہ پی ڈی ایم کے پاس بالکل بھی نہیں ہے، کیونکہ پی ڈی ایم کے مفادات بالکل ہی آپ کہہ سکتے ہیں عوام سے ڈفرینٹ ہیں، تو عوام اور پی ڈی ایم بھی ایک پیج پر نہیں ہے، اس لیے جلد سے جلوس تو ہوں گے، تقریریں بھی ہوں گی، لیکن کوئی تحریک وحریک نہیں چلے گی، اب یہ تحریک نہیں رہی ہے۔ اور اب بات کر لیتے ہیں اس موضوع پہ کہ جو کہا جا رہا ہے کہ زرداری صاحب کو ریلیف دیا جائے گا، آنے والے دنوں میں ہم دیکھیں گے کہ زرداری صاحب کو ان کے کیسز میں ریلیف دیا جائے گا، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ میاں صاحب کو بھی شاید خاموش این آر او مل جائے اور یہ تحریک جو ہے رول بیک ہو کر بند ہو جائے۔ اب میں بات کرتی ہوں بالکل آخر میں کہ آج مولانا فضل الرحمان نے حیدرآباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کیا کہا۔ انہوں نے کہا جناب کہ تحریک ہوتی ہے اور اس کے نتائج
کا آنا اس پہ ڈپینڈ نہیں کرتا، یعنی نتائج کے ہونا ہو، تحریک ہوتی ہے۔ یہ کہہ کر انہوں نے پی ڈی ایم کے تابوت میں آخری کیل خود ہی ٹھونک دی۔ انہوں نے کہہ دیا کہ یہ صرف تحریک ہے، اس کے نتائج آنا اس تحریک کے ساتھ مشروط نہیں ہے۔ میرے ویلاگ پر اپنی آراء کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔